پارلیمنٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو میں سید خورشید شاہ نے صنعتکاروں کے لیے پیکج پر کڑی تنقید کی اور کسانوں کے مسائل کے حل کے لیے دھرنے کا بھی اعلان کیا۔ کسانوں کی یکجہتی کے لیے پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر آپ کو نظر آئیں گے، کیونکہ یہ ایشو اگر ان لوگوں نے اب سبسڈی جو ختم کی ہے اس کو بحال نہیں کیا تو مجھے آپ باہر دیکھیں گے، پارلیمنٹ کے اندر پارلیمنٹ کے باہر ہم کسانوں کی اس حق کے لیے بالکل پیپلز پارٹی احتجاج کرے گی۔ سید خورشید شاہ نے کہا کہ حکومت جب بھی کسی بحران سے دوچار ہوتی ہے بوکھلاہٹ میں ایسے اعلان کرتی ہے، در حقیقت یہ حکومت کی مسائل سے چشم پوشی ہے۔ جو انفارچونیٹ بدقسمتی سے جو گورنمنٹ اپنے سٹانس چینج کرتی رہتی ہے اور جب وہ کرائسس میں آتی ہے تو اناؤنسمنٹ کرنے شروع کر دیتی ہے۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ نے الیکشن کمیشن سے مطالبہ کیا کہ حکومت کے اس اقدام کا نوٹس لے، حکومت کا پیکج دھاندلی پیکج ہے۔ خورشید شاہ کا کہنا تھا کہ ملٹری کورٹس پر بلاول بھٹو سے مشاورت کر لی ہے، پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی حتمی فیصلہ کرے گی۔ روزینہ علی، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔